مذہب کے بانی روحانی پیشوا بابا گرو نانک دیو جی کی 550ویں جنم دن کی خوشیاں منانے کی غرض سے لوٹن کے مرکزی گردوارہ گرو نانک سے نگر کیرتن کا جلوس نکالا گیا۔ جلوس میں شریک سکھ کمیونٹی کا کہنا تھا کہ کرتارپور راہداری کے افتتاح نے اس سال سکھ کمیونٹی کی خوشیوں کو دوبالا کر دیا ہے۔ کامران عابد بخاری تفصیل کے ساتھ۔ انسانیت اور محبت کے علم بردار بابا گرو نانک دیو جی کی 550ویں جنم دن کی خوشیاں منانے کا سلسلہ جاری ہے۔ اسی سلسلے میں لوٹن کے مرکزی گرودوارا گرو نانک سے نگر کیرتن کے جلوس میں گرودوارا کے پانچ پیاروں سمیت بابا گرو نانک کی سمادھی اور گرو گرنتھ صاحب کی پالکی بھی نکالی گئی، جس میں سکھوں کے مذہبی رہنما بابا گرو نانک کا کلام پڑھتے رہے۔ نگر کیرتن کے اس جلوس میں سکھ سنگتوں نے گرو گرنتھ صاحب کی حفاظت کے لیے استعمال ہونے والی کرپال پترا سمیت دیگر اشیاء کے روایتی فن کا مظاہرہ بھی کیا۔ پاکستانی مسلمان کمیونٹی بھی سکھ برادری کی خوشیوں میں شریک ہوئے۔ لوٹن کی مرکزی جامع مسجد غوثیہ کی کمیٹی ارکان چودھری شفاعت، ملک پنو، مولانا حافظ اعجاز احمد، میئر آف لوٹن طاہر ملک اور دیگر سیاسی شخصیات نے بابا گرو نانک کے پیروکاروں کا پرجوش استقبال کیا اور کرتارپور راہداری اور بابا گرو نانک کی خوشیوں کی مبارکبادیں دیں اور نیک خواہشات کا اظہار کیا۔ نگر کیرتن کے جلوس میں شرکا کا کہنا تھا، بابا گرو نانک کے جنم دن کے موقع پر کرتارپور راہداری کا افتتاح سکھوں کی خواہشات کے عین اور وزیر اعظم عمران خان کی حکومت کی جانب سے عظیم تحفہ ہے۔ آج صاحب شری گرو نانک مہاراج 550ویں پرب دیوتے ہیں، جو کہ مسلم کمیونٹی سکھ کمیونٹی ساری اکٹھی ہو گئے جو لوٹن نگر کیرتن کر رہی ہے۔ صرف لوٹن ہی نہیں، یہ دیکھا جائے تو کرتارپور کے بارڈر اتنے بھی خوشیاں کا بھنڈار ہوا ہوا ہے، اتنے بھی دونوں پاس جو خوشیاں منائی جا رہی ہیں، سکھ سنگت پاکستان پہنچی ہوئی ہے کرتارپور صاحب وکھے، نال ہی ننکانا صاحب گرو نانک دیو جی کا 550 سال اسی منا رہے ہیں۔ سکھ سنگت اور اپنا پاکستان مسلمان سارا بھائی چارہ رل مل کے آپ 550 سال گرو نانک دیو جی کا منا رہے ہیں، تو یہ بہت ودیا گل ہے کہ نوجوت سنگھ سدھو صاحب تو اپنے عمران خان صاحب نے انہوں کی دونوں کی دوستی کے کارن کرتارپور صاحب کا لانگا کھلیا ہے، جہد کر کے آپ ساری سکھ سنگت درشن کر لیں گے۔ بس یہی چاہتے ہیں، بہت ہی اچھا لگتا پیا کیونکہ دھن دھن سری گرو نانک دیو پاتشاہ جی کا یہ 550 سال پرکاش پورب پورے وشو بھر ان گروؤں کی دھرتی ننکانا صاحب اور کرتارپور آپ جی نے دیکھا ہی ہوئے گا چینلوں راہی بہت پورے وشو بھر منایا جا رہا ہے۔ دنیا کو یہی سندیش ہے کہ آپ سارے ہی مل جل کے ایکو ہی اسی ایکو ہی اکال پورب کے روپ ہاں، اسی سارے مل کے رہیے، ایکو ہی یہی اپنا یہی سندیش ہے کہ سارے سکھ مسلم کرسچن سارے جڑے نے آپ سارے مل کے رہیے۔ یہ گرو نانک دیو جی کا اپدیش سا، اسی انہوں منتے ہوئے سارے آپ کٹھے رہیے۔ نگر کیرتن میں سکھ کمیونٹی بالخصوص خواتین اور بچوں نے بھی کثیر تعداد میں شرکت کی۔ لوٹن کی مختلف شاہراہ پر کھانے پینے کے اشیاء کے سٹالز بھی لگائے گئے، جبکہ رضاکار اور پولیس اہلکار سیکیورٹی کی دیکھ بھال کرتے رہے۔ شرکا کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم پاکستان عمران خان کا نام اور اہم سنگ میل تاریخ میں سنہرے حروف میں لکھا جائے گا اور آنے والی نسلیں عمران خان کے اس اقدام کو ہمیشہ قدر کی نگاہ سے دیکھیں گی۔